बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू इंग्लिश ग्रामर लेसन। स्टूडेंट्स, आज हम एक्सक्लामेटरी सेंटेंस पढ़ेंगे। व्हाट इज़ एक्सक्लामेटरी सेंटेंस? द सेंटेंस दैट एक्सप्रेस joy, sorrow or wonder are called exclamatory sentences। ऐसे फ़िक्रात जिनमें खुशी, गम या ताज्जुब का इजहार पाया जाए एक्सक्लामेटरी यानी इस्तजाबिया फ़िक्रात कहलाते हैं। आज स्टूडेंट्स सबसे पहले हम खुशी के बारे में पढ़ते हैं, जिसके लिए जो है ये इनडायरेक्ट नरेशन में खुर्रा का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल होता है। जब भी रिपोर्टेड स्पीच में सेंटेंस लफ्ज़ खुर्रा से शुरू हो तो हम रिपोर्टिंग वर्ब को सेड या सेड टू को एक्सक्लेम्ड विद जॉय में तब्दील करते हैं। ये रूल नंबर 1 है। सेड या सेड टू को एक्सक्लेम्ड विद जॉय में तब्दील करते हैं। रूल नंबर 2 कामाज की जगह दैट लगाते हैं। रूल नंबर 3 रिपोर्टेड स्पीच में एक्सक्लामेटरी इमोशन विल रिमूव। जो एक्सक्लामेटरी इमोशन है यानी रिपोर्टेड स्पीच में जो लफ्ज़ हुर्रा इस्तेमाल होता है डायरेक्ट सेंटेंस में, उसको हम इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करते हुए रिमूव कर देते हैं। रूल नंबर 4 चेंज ऑफ पर्सन एंड लास्टली रूल नंबर 5 चेंज ऑफ टेंस। तो हम एग्जाम्पल देखते हैं। He said, "Hurrah, I have won the match." इसमें स्टूडेंट्स आप देखें कि रिपोर्टेड स्पीच में हमारा सेंटेंस जो है वो हुर्रा से शुरू हुआ है, जो कि एक्सक्लामेटरी इमोशन है, यानी खुशी के बारे में जो है ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो जब रिपोर्टेड स्पीच में एक्सक्लामेटरी इमोशन आता है यानी खुशी का इजहार पाया जाता है, तो हम सेड और सेड टू को एक्सक्लेम्ड विद जॉय में तब्दील कर देते हैं। तो सेड या सेड टू को हम एक्सक्लेम्ड विद जॉय में तब्दील करेंगे। कामास की जगह जो है वो हम दैट लगाएंगे। दैट के बाद हमने खुर्रा को रिमूव करना है, क्योंकि एक्सक्लामेटरी इमोशन जो है वो हमने की जगह हमने रिप्लेस किया है एक्सक्लेम्ड विद जॉय को, तो इसलिए हम खुर्रा को जो है वो रिमूव कर देंगे। खुर्रा के बाद यहाँ आई हमारे पास फर्स्ट पर्सन है एंड फर्स्ट पर्सन गोज इनटू सब्जेक्ट, तो आई जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्डली ही में तब्दील हो जाएगा। हमारे पास रिपोर्टिंग स्पीच में हमारा सब्जेक्ट जो है वो ही है, तो आई ही में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आप ये देखें कि आपका ये रिपोर्टेड सेंटेंस जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट में है, और इसको हम इनडायरेक्ट नरेशन में जब कन्वर्ट करते हैं तो ये पास्ट परफेक्ट में तब्दील हो जाता है। तो हैव जो है ये हैड में तब्दील हो जाएगा। ही हैड वन द मैच। हमारे पास जो दूसरा फार्मूला है यहाँ आलास गम को कहते हैं। जैसे हुर्रा खुशी को कहते हैं, आलास गम को कहते हैं। जब भी स्टूडेंट्स रिपोर्टेड स्पीच में फ़िक्रा आलास से शुरू होता है, रिपोर्टेड सेंटेंस जब आलास से शुरू होता है, तो हम सेड और सेड टू को हम एक्सक्लेम्ड विद सारो में तब्दील करते हैं। रूल नंबर 1 है ये। रूल नंबर 2 एज इट इज़, जैसा हमने हुर्रा में जो है वो कामा की जगह दैट लगाया, यहाँ भी कामा की जगह दैट लगाएंगे। एक्सक्लामेटरी इमोशन विल अगेन रिमूव। रूल नंबर 4 चेंज ऑफ पर्सन करेंगे। रूल नंबर 5 चेंज ऑफ टेंस करेंगे। हमारे पास एग्जाम्पल है, ही सेड अलास वी कैन नॉट डिफीट आवर एनिमी। आप देखें आपका रिपोर्टेड स्पीच में आपका सेंटेंस जो है वो आलास से शुरू होता है। तो जब रिपोर्टेड स्पीच आलास से शुरू हो तो हमने जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्डली रिपोर्टिंग वर्ब को जो है सेड को हमने
ایکسکلیمڈ ود سارو میں تبدیل کرنا ہے. آپ ایکسکلیمڈ ود سارو میں بھی تبدیل کر سکتے ہیں اور ایکسکلیمڈ ساروفلی میں بھی آپ جو ہے وہ تبدیل کر سکتے ہیں, جس میں آپ کو جو ہے وہ آسانی لگے آپ اس میں تبدیل کر لیں. ہی ایکسکلیمڈ ود سارو, کاماز کی جگہ ہم دیٹ لگائیں گے. دیٹ کے بعد وی ہمارے پاس پرسن ہے, فرسٹ پرسن ہے, یہ وی گوز انٹو سبجیکٹ. یہ بات یہاں سمجھنے والی ہے. ہمارے پاس سبجیکٹ جو ہے وہ ہی ہے. اگر ہم وی کو جو ہے وہ سبجیکٹ میں چینج کرتے ہیں تو ہی میں چینج ہو جاتا ہے, مگر چونکہ وی جو ہے یہ پلورل فارم میں ہے, ہمیں بھی جو ہے وہ پلورل فارم چاہیے سبجیکٹ کی, تو ہی کی پلورل فارم جو ہے وہ دے ہے, تو وی کو ہم دے میں چینج کر لیں گے. دیٹ دے. کیناٹ جو ہے یہ کوڈ ناٹ میں تبدیل ہو جائے گا. کیناٹ کو ہم کوڈ ناٹ میں تبدیل کر دیں گے. جب ہم کین کو کوڈ میں تبدیل کریں گے تو اس کے بعد پھر ہم ورب چینج نہیں کریں گے, کیونکہ یہاں ہی چینج آف ٹینس جو ہے یہ واقعہ ہو گیا ہے. دے کوڈ ناٹ ڈیفیٹ. اب یہ دیکھیں آپ ڈائریکٹ سینٹینس میں دیکھیں آور آ گیا. وی کین ناٹ ڈیفیٹ آر اینیمی. تو یہاں آر کو جو ہے ہم, یہ بھی فرسٹ پرسن ہے, فرسٹ پرسن کی جو ہے یہ پوزیسو فارم ہے, اس کو بھی ہم سبجیکٹ میں چینج کریں گے. اگین ہم سبجیکٹ کو جو ہے وہ پلورل کنسیڈر کریں گے, کیونکہ ہمارا پرسن جو ہے وہ پلورل فارم میں ہے. تو جب ہم ہی کی پلورل فارم جو ہے وہ لے کے آئیں گے تو وہ دے ہے, تو پوزیسو فارم اس کی پھر دیئر آ جائے گی. دے کوڈ ناٹ ڈیفیٹ دیئر اینیمی. اب ہم اسٹوڈنٹس اپنے تیسرے اور لاسٹ فارمولا کی طرف پڑھتے ہیں جو ایکسکلیمیٹری سینٹینس میں آتا ہے کہ وٹ آ. ہمارا لاسٹ فارمولا وٹ آ. وٹ آ کو اردو میں تعجب کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو جب بھی اسٹوڈنٹس رپورٹڈ سپیچ میں کوئی سینٹینس وٹ آ سے شروع ہوتا ہے تو ہم سیڈ آر سیڈ ٹو کو ایکسکلیمڈ ود ونڈر میں تبدیل کرتے ہیں. ایکسکلیمڈ ود ونڈر میں تبدیل کرتے ہیں, یہ ہمارا پہلا رول ہے. رول نمبر 2, اگین ہم کاما کی جگہ دیٹ لگائیں گے. رول نمبر 3, ایکسکلامیٹری ایموشن ول ریموو. یعنی وٹ آ جو ہے اس کو ہم جب یہ انڈائریکٹ فارم میں کنورٹ کریں گے تو ہم اس کو جو ہے وہ ریموو کر دیں گے, ختم کر دیں گے, اس کو ہم انڈائریکٹ میں رائٹ نہیں کریں گے. رول نمبر 4, اٹ واز لگائیں گے. رول نمبر 5, آپ ویری لگائیں گے. اینڈ لاسٹلی رول نمبر 6 جو ہے, جو ڈائریکٹ سینٹینس میں ایڈجیکٹیو یوز ہوگا اس کو ہم لاسٹ پہ لکھیں گے. اس کے بعد بھی اگر آبجیکٹ فقرہ میں موجود ہے تو آبجیکٹ کے ساتھ ہم اپنا فقرہ جو ہے وہ کمپلیٹ کریں گے. اگزامپل ہے ہمارے پاس, ہی سیڈ وٹ آ بیوٹیفل پیس آف آرٹ اٹ از. آپ دیکھیں آپ کی رپورٹڈ سپیچ جو ہے وہ وٹ آ سے شروع ہو رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ رپورٹڈ سپیچ میں کوئی تعجب پایا جا رہا ہے, تو ہم اسٹریٹ فارورڈلی اپنے رپورٹنگ ورب کو سیٹ کو جو ہے وہ ایکسکلیمڈ ود ونڈر میں تبدیل کریں گے. کاماز کی جگہ ہم دیٹ لگائیں گے. دیٹ کے بعد ہم نے جو ہے رول نمبر 3 میں پڑھا ہے کہ ہم ایکسکلامیٹری ایموشن جو ہے وٹ آ, اس کو ہم ختم کر دیں گے, ریموو کر دیں گے. رول نمبر 4 میں ہم نے پڑھا ہے اٹ واز لگائیں. اب دیکھیں آپ کے پاس جو ہے وہ فقرہ کے لاسٹ پہ جو ہے ڈائریکٹ فقرہ کے اینڈ پہ جو ہے وہ اٹ از ہے, تو اس کو آپ نے سب سے پہلے لے کے آنا ہے. ٹھیک ہے, دیٹ کے بعد اٹ از کو آپ نے جب واز میں چینج کر دیا تو یہ چینج آف ٹینس ہو گیا. اویری لگائیں, یہ آپ کے فارمولا میں شامل ہے. سینٹینس میں ڈائریکٹ سینٹینس میں اویری موجود نہیں, لیکن یہ آپ کے فارمولا میں شامل ہے. اویری لگائیں. اویری کے بعد میں نے رول نمبر 6 ہم نے یہاں لکھا ہے ایڈجیکٹیو لگائیں. تو اس سینٹینس میں جو ایڈجیکٹیو یوز ہوا ہے وہ بیوٹیفل ہے, تو اس ایڈجیکٹیو کو جو ہے وہ ہم لکھیں گے a very beautiful piece of art. تو اسٹوڈنٹس آج کا ہمارا یہ لیسن جو ہے یہ مکمل ہوا. ایکسکلامیٹری سینٹینس ہیں, یہ بہت ہی آسان فقرات ہیں, آپ نے رولز کو فالو کرنا ہے. انشاءاللہ جب آپ رول فالو کریں گے تو آپ ایزیلی انڈائریکٹ فارم میں جو ہے وہ فقرات کو کنورٹ کریں گے. ٹیک کیئر اینڈ رپورٹ اٹ کیئرفلی. اللہ حافظ.